علامہ اقبال، انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اے این ایف کی بڑی کارروائی، کروڑوں روپے مالیت کی منشیات پکڑ لی، دو افراد کو گرفتار کر لیا۔ رانا محمد علی تفصیلات سے آگاہ کریں گے، لیکن ابھی آپ کو بتاتے چلیں کہ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر بڑی کارروائی کی گئی ہے، کروڑوں روپے مالیت کی منشیات پکڑ لی گئی ہے، دو افراد کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ رانا علی بتائیے گا تفصیلات۔ جی، علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ بھی کچھ دیر قبل بہت بڑی کاروائی کی گئی ہے، جس میں 150 کے جی بتایا جا رہا ہے کہ وزن ہے اس نشاور کیمیکل کا، جو دنیا بھر میں اس کی قیمت کروڑوں روپے بتائی جاتی ہے، اور یہ لاہور سے نیو یارک کے لیے برٹش ایئر ویز کی پرواز سے بک کروایا گیا تھا، اور اس کا جو نام بتایا جا رہا ہے وہ کیٹامائن بتایا جا رہا ہے۔ یہ ایک نشاور کیمیکل کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، یہ ادویات میں بھی بطور نشاور کے نشے کے طور پہ استعمال ہوتی ہے۔ اس کیمیکل کو نمک کی کنسائنمنٹ میں بک کروایا گیا تھا، اے این ایف نے جیسے اس کو سکین کیا اس کے فوری بعد دونوں افراد کو حراست میں لے لیا گیا، اور مزید کاروائی کے لیے آج ابھی کچھ دیر بعد چھاپے مارے جائیں گے۔ اور ذرا کہ یہ بھی کہنا ہے کہ اس میں بہت بڑا گینگ ملوث ہو سکتا ہے، جنہوں نے اتنی بڑی کنسائنمنٹ لاہور ایئرپورٹ سے بک کروا دی، جس کا وزن صرف جو نشاور کیمیکل اس کا 150 کے جی بتایا جا رہا ہے، اور انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر اس کی کروڑوں روپے لاگت بتائی جا رہی ہے۔ کسٹم ایجنٹ سمیت دو افراد موقع پہ گرفتار کر لیے گئے۔ بہت شکریہ آپ کا رانا محمد علی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔